السلام علیکم، آج کراچی میں خوش آمدید۔ اس ٹائم پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کرنگی کاز وے روڈ، جو کہ کئی دنوں سے بارشوں کے بعد بند تھی، اب وہ کھول دی گئی ہے۔ اور جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر ٹریفک پولیس اور دوسرے پولیس اہلکار بھی یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں لوگوں کی مدد کے لیے۔ دونوں طرف سے پانی جا چکا ہے، ندی کے اوپر کام ان لوگوں نے بہت تیزی سے کیا ہے۔ جیسے کہ کل کی ویڈیوز میں آپ نے دیکھا تھا کہ یہاں پر بے تحاشا پانی تھا، اور جس کی وجہ سے ٹریفک پورے کراچی شہر کا یہاں پر جو آتا تھا وہ بڑا ڈسٹرب تھا۔ لیکن اس کے بعد ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الحمدللہ یہ راستہ کھول دیا گیا ہے عام ٹریفک کے لیے، ادھر سے گاڑیاں بائکس وغیرہ سب آ جا رہی ہیں، کیونکہ یہ کراچی کا اور خاص طور پر پاکستان کا ایک صنعتی بہت بڑا ہب ہے، اور یہ جو ہے کنیکٹڈ ہے جو کنیکٹ کرتی ہے کرنگی انڈسٹریز ایریا کو۔ اور گزشتہ دنوں میں جو یہ بند تھا اس کی وجہ سے عوام کو کافی مشکلات کا سامنا تھا، کیونکہ کراسنگ بھی بند تھا اور یہ بھی بند تھا، تو صرف جتنے بھی ٹریفک تھا وہ یا تو جام صادق سے جا رہا تھا یا شاہ فیصل سے جا رہا تھا، جس سے لوگوں کا کافی پیٹرول کا بھی نہ صرف نقصان ہو رہا تھا کہ ٹائم کا نقصان ہو رہا تھا، اور گاڑیاں بھی خراب ہو رہی تھیں۔ لہٰذا ابھی یہ اس ٹریفک کو کھول دیا گیا ہے یہاں کے لیے، اور یہاں پر آپ اسے دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس اہلکار اور دوسرے ٹریفک پولیس والے بھی کھڑے ہوئے ہیں، جو کہ لوگوں کی مدد کے لیے کھڑے ہوئے ہیں کہ خدا نہ خاصا کوئی حادثہ ہوتا ہے، کوئی چیز ہوتی ہے، تو اس کے لیے پہلے سے وہ کھڑے ہوئے ہیں یہاں پر۔ اور یہاں پر جو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں نے جو کام کیا ہے، یہ کرینز کی مدد سے جن لوگوں نے یہ پوری ایک باڑ تھی وہ بنا دی ہے، تاکہ یہاں پر مزید اور پانی نہ آئے، اور آگے بھی اسی طریقے کے کام کی ضرورت ہے تاکہ یہ پرابلم کبھی بھی نہ ہو۔ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ لوگ یہاں سے آسانی سے آنا جانا کر رہے ہیں، یہ بہت ہی شارٹ کٹ راستہ ہے کرنگی انڈسٹریز ایریا کا، جو کہ کنیکٹ کرتا ہے کرنگی انڈسٹریز ایریا کو کاز وے کراچی۔ آج کراچی سے منڈیز کو اجازت دیں، فی الحال اتنا ہی، جیسے کوئی فردر اپڈیٹ آتی ہے ہم آپ کو انشاءاللہ دیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔